ایک خوشبودار مٹی سے پوچھ رہا ہے، صابن کہہ لیجئے، کہ بھئی تم اتنی خوشبودار کیسے ہو گئی کہ میں مہک گیا پورا تمہارے ساتھ؟ تو مٹی کہتی ہے، کتنے سندر طریقے سے کہتی ہے، بگفتہ من گلے ناچیز بودم ولیکن مدت با گل نشستم، کہ میں تو ناچیز مٹی تھی لیکن میں بہت لمبی مدت تک ایک پھول کے اوپر بیٹھی رہی، ایک پھول کے اوپر میری نشست تھی، تو وہ پھول کی وجہ سے جمال ہم نشیں در من اثر کرد، اس جو میرا ہم نشیں تھا وہ پھول اس نے مجھ پہ اثر کیا اور میں بھی خوشبودار ہو گئی۔ تو یہاں پہ شیخ سعدی اور اس سے پہلے والے بھی جو شعر ہیں اور بعد والے بھی، وہ دکھاتے ہیں کہ ہماری جو سنگتی ہے وہ ہمارے اوپر کتنا ایک اچھا یا برا اثر کر سکتی ہے۔ لیکن ایک دوسری جگہ اسی 50 پیج کے بعد وہ کہتے ہیں، عاقبت گرگ زادہ گرگ شود گرچہ با آدمی بزرگ شود کہ جو بھیڑیے کا بچہ ہے وہ تو آخر کار بھیڑیا ہی بنے گا، چاہے وہ پوری زندگی آدمیوں میں کیوں نہ رہ لے۔ تو یہاں پہ وہ دکھاتے ہیں کہ بھائی آدمی کی جو فطرت ہے بیسک، وہ بدل نہیں سکتی، چاہے وہ کہیں پہ بھی رہ لے۔ اب تو شاعر اس طرح سے کرتا ہے، اب پیچھے انہوں نے کیا کہا ابھی آپ کے سامنے، اب کیا کہہ رہے ہیں، اچھا اور آگے سنو۔ شمشیر نیک ز آہ نے بچوں کند کسے ناکس بتربیت نہ شود اے حکیم کس باراں کے در لطافت تبش خلاف نیست در باغ لال روید و در شور بوم خس اور یہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ اگر لوہا ہی خراب ہو تو ایک اچھی تلوار کیسے بنے گی، اور اگر کوئی آدمی ہی نالائق ہو تو اس کو چاہے کتنا ہی وہ صحبت یافتہ کیوں نہ ہو، وہ کہاں سے عقل مند بن جائے گا۔ اور اس کے بعد کتنی پیاری وہ بات کہتے ہیں، باراں کے در لطافت تبش خلاف نیست در باغ لال روید و در شور بوم خس، کہ ویسے تو بارش تو اچھی ہی ہوتی ہے، سب کے لیے اچھی ہی ہوگی، لیکن وہی بارش جب باغ میں گرتی ہے تو پھول اگتے ہیں، اور وہی بارش جب بنجر زمین میں گرتی ہے تو وہاں پہ جھاڑیاں اور کانٹے اگتے ہیں۔ تو یہاں پہ اگین وہ اس حکایت میں جو سچویشن کی ڈیمانڈ تھی، یہ ظاہر کرنا تھی کہ بھئی آدمی بدل نہیں سکتا، چاہے وہ اس کو کوئی بھی صحبت دے لو، جو اس کا فطرتاً اور اس کا بیسک جو نیچر ہے وہی رہے گا۔ تو شاعر اس طرح سے ایک پوئٹک لیبرٹی لے کے الگ الگ باتوں کو ٹھیک کہلوا دیتا ہے، اور یہی بات اگر آپ اقبال کا شکوہ دیکھو گے، جو ایک بہت عمدہ پیس آف لٹریچر میں مانتا ہوں اقبال کے شکوہ کو، کئی بار کسی دوست کو سناتا ہوں تو دوست کہتا ہے کہ بھئی یہ تو